اللہ الرحمن الرحیم. اللہ علی مولانا محمد صلی علیہ لہجہ سیکھنے سے متعلق کافی دوستوں کو پریشانی ہوتی ہے کہ ہمارے بچے لہجہ نہیں سیکھ سکتے ہیں بہت ہم نے کوشش کی لیکن ان کو لہجہ سمجھ میں نہیں آ رہا ہے تو یہ بات آپ کے ذہن میں رہے کہ پہلا لہجہ سیکھنا انتہائی مشکل ہوتا ہے جب بچوں نے پہلا لہجہ سیکھ لیا ہو اس کے بعد دوسرا تیسرا چوتھا پانچواں جتنے آپ ان کو لہجہ سکھائیں گے ان کو سیکھنا انتہائی آسان ہوگا خود میری اپنی کلاس کی بات ہے الحمدللہ ہفتہ دس دن میں میں نے بچوں کو لہجہ سکھایا لیکن یہ ہے کہ پہلا وہ لہجہ انہوں نے سیکھ لیا تھا دوسرا سیکھ لیا تھا اس کے بعد چونکہ وہ عادی ہو جاتے ہیں اور وہ خود بخود جو ہے لہجہ کو اس کی آواز کو اٹھانا اتھار چھڑاؤ اور لہر جو اس کی ہوتی ہے ترانم وہ خود بخود لے لیتے ہیں حالانکہ مشکل لہجے ہیں مقام دوکا ہے اس طریقے سے حراب ہے مقام لامی ہے یقین مانے کہ جب بچوں نے سیکھا مجھے خود تعجب ہوا کہ اتنا, بچ... اتنا جلد بچوں نے کس طریقے سے سیکھ لیا ہے ہے تو اب کیا کرنا ہے؟ دو چیزیں میں بتاؤں گا جو انتہائی اہم ہے لہجہ سیکھنے کے لیے سمجھو آپ اس کو خلاصہ سمجھ سکتے ہیں لہجہ سیکھنے یا سکھانے کے لیے پہلے نمبر پر سماعت ہے اور لہ... سماعت بھی ایک رکو کی آپ نے سماعت کرنی ہے جو مستقل ایک رکو چلتا رہے ٹھیک ہے نا بار بار اس بط... اس لہجے کو آپ نے بچوں کو سنوانا ہے ٹھیک ہے صبح دوپہر شام جب بھی آپ کو موقع ملے تو آپ نے اس لہجے کی سماعت کروانی ہے بچوں سے اب دوسری بات ہے وہ یہ ہے کہ جس وقت بچے مطالعہ سنائیں پہلے نمبر پر آپ ان کا مطالعہ سنیں ادائیگی میں تاکہ ادائیگی پر گرفت رہے اگر آپ نے ادائیگی پر گرفت تھوڑی سی بھی اس میں کوتاہی کی تو ادائیگی میں خرابی واقعہ ہونا شروع ہو جاتی ہے پھر بچے ایک دن ایک غلطی دوسری دن دوسری تیسری دن تیسری اس طریقے سے پھر وہ غلطیاں کرتے چلے جاتے ہیں تو آپ نے ادائیگی میں جب ان کا مطالعہ سن لیا نئے سبق دیتے وقت نئے سبق ہم جو دیتے ہیں اس کو مطالعہ کا نام دیا جاتا ہے تو آپ نے بچوں کو جب نیا مطالعہ دے دیا نئے سبق کا ادائیگی میں اب ان بچوں کو کہیں یہاں ایم پیدری لگا ہوگا اور بچوں کو کہیں کہ بیٹا ابھی آپ نے یہ سننا ہے ٹھیک ہے وہ سنتے رہیں گے پہلے بھی آپ نے سنا ہوگا جب وہ سنتے رہیں گے اب دوبارہ جب یہ ادائیگی والے بچے ختم ہوں گے جب نئے سیرے سے دوبارہ گھوم کر آپ کے پاس مطالعہ سنانے کے لیے آئیں گے اب آپ نے اسی لہجے میں ان کا مطالعہ سننا ہے کچھ لڑکے ایسے ہوں گے جنہوں جن نے لہجہ پک کر لیا ہوگا وہ خود ہی جو ہے آپ کو لہجہ سنائیں گے نہیں تو پھر آپ ان کو تھوڑا سا لکمہ دیں ٹھیک ہے کہ مثال کے طور پر ابھی کرد لہجہ ہے الحمدللہ رب کوئی نہ کوئی ربو ہوتا ہے جس پر انہوں نے پریکٹس کی ہوتی ہے اس کا آپ ایک پہلا حرف دے دے اگر فاتحہ یہ فاتحہ کا پہلا حرف پہلی آیت دے دے اگر بسم اللہ سے شروع ہوتے تو بسم اللہ کی جو ہے پہلی آیت ہے بسم اللہ یہی ان کو آپ دے دیں اس طریقے سے بعض بچے خود ہی اٹھائیں گے اور وہ چل پڑیں گے بعض بچوں کو آپ نے لکمہ دینا ہوگا وہ کی دو صورتیں ہو سکتی ہے اگر آپ خود لہجات آتے ہیں اور آپ کے اندر صلاحیت ہے تو خود آپ ان کو لکمہ دیں اور ان کو دکہ سٹارٹ کریں ٹھیک ہے نا تو دکہ سٹارٹ کریں گے آپ ان کو خود چل پڑیں گے اس طریقے سے تو آپ نے ان کو لکمہ دے کے چلانا ہے تو یہ دو چیزیں ہیں آخر میں دوبارہ عرض کروں گا ایک نمبر پہلے نمبر پر آپ نے لہجے کی سماعت کروانی ہے کسی ایک روپو کی دوسرے نمبر پر آپ نے ان کا مطالعہ سننا ہے اگر پڑھ سکے خود مطالعہ تو ٹھیک ہے نہیں تو آپ نے ان کو مطالعہ کروانا ہے جو پرانے اساتذہ کی ترتیب چلی آ رہی ہے مطالعہ کرائیں گے اس طریقے سے بچے آپ کو آپ کو پڑھ کر سنائیں گے تو یہ بہترین ترتیب ہے آپ اس طریقے کے مطابق اپنی کلاس میں لہجے کو بچوں کو سکھائیں ان شاء اللہ بہت جلد بچے لہجہ سیکھ سکیں گے اسی کے ساتھ لہجہ سے تو اپنا خیال رکھیے گا اللہ حافظ